अभी हम कह लें कि रिलायबल डेटा ट्रांसफर प्रोटोकॉल डिज़ाइन करेंगे। रिलायबल, आर फ्रॉम रिलायबल, डी फॉर डेटा, टी ट्रांसफर, आर डी टी प्रोटोकॉल अभी हम डिज़ाइन करेंगे। अभी हम देखिए लिखा इंक्रीमेंटली डेवलप सेंडर एंड रिसीवर साइड्स ऑफ रिलायबल डेटा ट्रांसफर प्रोटोकॉल आरडीटी। इंक्रीमेंटली का मतलब ये है कि हम सिंपलेस्ट से स्टार्ट करेंगे और फिर उसको कह लें कि कॉम्प्लेक्स बनाते जाएंगे, सादे से स्टार्ट करके मुश्किल की तरफ हम जाएंगे ताकि हमें जो चीज़ों की स्टेप बाय स्टेप समझ आती रहे और हम किसी चीज़ को मिस ना करें। और यहाँ पे हम मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ हम कंसिडर ओनली यूनी डायरेक्शनल डेटा ट्रांसफर। आलो इन एक्चुअल जो डेटा ट्रांसफर है वो सेंडर रिसीवर दोनों साइडों से होता है एट द सेम टाइम, लेकिन हम जस्ट ये अज्यूम करेंगे कि हम जस्ट ये कंसिडर करेंगे कि जस्ट जो डेटा है वो जस्ट सेंडर से रिसीवर की तरफ ही सेंड हो रहा है, उसका रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। हाँ, लेकिन जो कंट्रोल इन्फॉर्मेशन है, कंट्रोल इन्फॉर्मेशन हम देखेंगे भी क्या होता है और कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन हो सकती है, वो भी हम आगे जाकर देखेंगे क्या होती है। हाँ, जो कंट्रोल इन्फॉर्मेशन है दैट कैन फ्लो ऑन बोथ साइड्स। कंट्रोल इन्फॉर्मेशन सेंडर से रिसीवर की तरफ भी जा सकती है और फिर रिसीवर से सेंडर की तरफ भी जा सकती है। अब यहाँ पे सेंडर और रिसीवर की जो स्टेट्स हैं उनकी अभी क्या उसकी सिचुएशन क्या सूरत हाल है, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग यूज करेंगे फाइनाइट स्टेट मशीन्स जिसको हम कहते हैं FSM। ये आप लोगों ने जो थ्योरी ऑफ ऑटोमेटा है उसमें पढ़ी होगी फाइनाइट स्टेट इन वेरी डिटेल। तो भी हम ये देखेंगे फाइनाइट स्टेट मशीन, इसको हम यूज करेंगे सेंडर और रिसीवर को रिप्रेजेंट करने के लिए। अभी मैं आपको जस्ट सिंपली बता दूं कि जो स्टेट्स हैं स्टेट मशीन के अंदर वो असल में ये गोल दायरे की शक्ल में रिप्रेजेंट होती हैं। देख रहे हैं गोल दायरा, आप ये गोल दायरा, फिर ये ब्लैक कलर का सर्कल। अब ये स्टेट वन है, लेट्स ये स्टेट टू है। अब क्या होगा कि ज़रा आपका जो प्रोसेस है, जिस प्रोसेस को और जिन कंडीशन इवेंट्स को ये रिप्रेजेंट करेंगी वो कहीं से स्टार्ट होता है। तो जो जिस स्टेट से इनिशियलाइज होगा प्रोसेस आपका, उस स्टेट के ऊपर ये डिफरेंट डॉटेड एरो लाइन है ये लगी हुई है इसके ऊपर। इसका मतलब है कि जो आपकी जो स्टेट है ये आपकी स्टेट वन है, दिस इज इनिशियलाइजिंग स्टेट, आपका जो प्रोसेस है यहाँ से स्टार्ट होगा। अब फिर उसके बाद ये आपको दिखाई दे रही है ब्लू लाइन, जो फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखा हुआ इवेंट ओवर एक्शन। इवेंट का मतलब ये है, अब देखिए साथ उसके एरो दिया, इवेंट का मतलब ये है कि जब कोई इवेंट अकर होगा तो उसके अगेंस्ट कौन सा एक्शन लिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से अब जब इवेंट अकर होगा और उसके अगेंस्ट एक्शन होगा तो फिर डेफिनेटली उसके साथ साथ जो स्टेट है उस सिस्टम की वो भी चेंज हो जाएगी। अब ये सब चीज़ें जो इवेंट्स हैं और फिर जो एक्शंस हैं उस स्टेट को चेंज करने के लिए, ये जब हम अभी हम देखते हैं अपने प्रोटोकॉल को तो फिर आप देखेंगे कि ये क्या चीज़ें हैं। अब यहाँ पे हम जो सबसे सिंपल रिलायबल डेटा ट्रांसफर प्रोटोकॉल देखते हैं, जिसको नाम दिया गया RDT 1.0। अब और इसमें हम ये अज्यूम करेंगे हम कि हमारा जो डेटा ट्रांसफर हो रहा है जिस चैनल के ऊपर, दैट इज अ रिलायबल चैनल, मीन रिलायबल ट्रांसफर ओवर अ रिलायबल चैनल। कि जो चैनल है जिसके ऊपर बिट्स ट्रांसफर हो रही हैं वो परफेक्टली रिलायबल है। परफेक्टली रिलायबल क्या मतलब, उस जब बिट्स उस पर ट्रेवल करेंगी तो कोई भी जो डेटा है वो करप्ट नहीं होगा, डेटा करप्ट नहीं होगा और साथ पैकेट लॉस भी नहीं होगा। अब हम यहाँ पे अज्यूम कर रहे हैं कि जो हमारा जो चैनल है जिसके ऊपर डेटा है वो ट्रेवल करेगा, वी आर कंसिडरिंग इट एन आइडियल चैनल जिसके ऊपर कोई बिट लॉस नहीं होगा, कोई बिट एरर नहीं आएगी। अब जब हम चैनल उस तरह का जूम कर रहे हैं, आइडियल किस्म का चैनल है कि जिसके ऊपर बिट लेवल एरर नहीं आएगी, पैकेट लॉस नहीं होगा, तो इसका मतलब फिर ये है कि जो जब सेंडर रिसीवर को डेटा सेंड करेगा
تو فار شیور ڈیٹا ایز اٹ از سینڈر کے پاس پہنچ جائے گا اور سوری ریسیور کے پاس پہنچ جائے گا. جب ہم ازیوم کر رہے ہیں جو چینل ہے ریلائبل ہے. چینل ریلائبل کا مطلب یہ ہے آئی ایم ریپیٹنگ کہ جب سینڈر نے کوئی ڈیٹا سینڈ کیا ریسیور کو تو جو ڈیٹا ریسیور کے پاس پہنچے گا وہ اور جو ڈیٹا سینڈر نے سینڈ کیا تھا بالکل سیم ہوں گے, دونوں میں کوئی فرق نہیں ہوگا. تو یہاں پہ ایک اور چیز بتا دیں, کیونکہ سینڈر اور ریسیور کی دونوں کی جو اسٹیٹس ہیں وہ ڈیفینیٹلی ڈفرینٹ ہوتی ہیں, وہ بالکل الگ ہیں. تو سینڈر کے لیے ڈفرینٹ فائنل اسٹیٹ مشین ایف ایس ایم ہوگی اور ریسیور کے لیے ڈفرینٹ ایف ایس ایم ہوگی. اب یہاں پہ جو یہ ہے اس سائڈ پہ یہ سینڈر کی ایف ایس ایم ہے اور جو یہاں پہ ہے یہ والی جو ہے یہ ریسیور کی ایف ایس فائنل اسٹیٹ مشین ہے. اب دیکھیں ذرا کہ جو سسٹم ہے وہ جو آر ڈی ٹی پروٹوکول ہے, اگر آپ کو یاد ہو وہ جو فنکشنز تھے آپ کے پاس, ایک وہ جو یہ پروٹوکول تھا, پھر یہ آپ کا سینڈر کا پروسیس تھا, یہ ریسیور کا پروسیس تھا, پھر یہ ریسیونگ اینڈ پہ آر ڈی ٹی پروٹوکول تھا, پھر یہ انریلائبل چینل تھا, پھر یہاں پہ آر ڈی ٹی انڈرسکور سینڈ فنکشن کال ہوگا, پھر اس کے بعد یہاں پہ جو یو ڈی ٹی انڈرسکور سینڈ کال ہوگا, پھر یہاں سے ریسیو پیکٹ ہوگا, پھر یہاں پہ ڈیلیور جو ڈیٹا وہ ہو جائے گا ٹو دا ریسیور. اب یہاں پہ دیکھیں یہاں پہ جو ایونٹ وہ کیا ہوگا, یہاں پہ ایونٹ پہلا ہوگا کہ جو سینڈنگ پروسیس ہے وہ کال کرے گا اس فنکشن کو آر ڈی ٹی انڈرسکور سینڈ کو, اس فنکشن کو کال کرے گا جو سینڈنگ پروسیس ہے اوپر سے. تو اب یہاں سے جب یہ ایونٹ اکر کرے گا آر ڈی ٹی انڈرسکور سینڈ ود ڈیٹا, تو کیا ہوگا اس کے اگینسٹ جو ایکشن پرفارم ہوں گے, پہلا ایکشن اب اگر دیکھا جائے تو سمپلسٹ جو ہے وہ یہاں پہ جو ڈیٹا ہے وہ سینڈ کرنے کے لیے اس یو ڈی ٹی انڈرسکور سینڈ کو کال کرے گا. لیکن اس پیکٹ کو سینڈ کرنے کے لیے جو یہ پروٹوکول ہے یہ والا آر ڈی ٹی جو 1.0 ہے, یہ پہلے اس ڈیٹا کا پیکٹ بنائے گا. ٹھیک ہے, جب پیکٹ بن جائے گا پھر اس پیکٹ کو جو یہاں پہ ادھر جو پروٹوکول ہے یو ڈی ٹی انڈرسکور سینڈ انریلائبل ڈیٹا ٹرانسفر انڈرسکور سینڈ اس کے تھرو بھیج دے گا. صحیح ہو گیا. تو پیکٹ جب یہاں آئے گا تو ادھر پہنچ جائے گا, تو پھر یہاں سے ادھر ٹرانسفر ہوگا. اب جو سینڈنگ سائڈ پہ جب یہ فنکشن کال ہوگا اس کے بعد بس پھر اس کے بعد جو سسٹم ہے سینڈنگ سائڈ پہ وہ ادھر اپنا انتظار کر رہا ہے کہ مجھے اوپر سے کوئی کال کرے گا, ایونٹ اکر ہوگا یو ڈی ٹی آر ڈی ٹی انڈرسکور سینڈ کے لیے. تو یہ اب ایسے سسٹم چلتا رہے گا. اب ریسیونگ اینڈ پہ کیا ہوا, ریسیونگ اینڈ پہ اب یہاں پہ جو یہ ہے دس آر ڈی ٹی 1.0 پروٹوکول از ویٹنگ کہ جو یہ یہاں پہ جو آر ڈی ٹی انڈرسکور آر سی وی ریسیو پیکٹ کا جو فنکشن ہے وہ کال ہو. جو ہی لیٹ سے جو ڈیٹا یہاں پہ پہنچا وہ فنکشن کال ہوگا, ایونٹ اکر ہو گیا, یہ ایونٹ اکر ہوا تو کیا ہوگا, اب سب سے پہلا جو ڈیٹا ہے اس پیکٹ میں جو ڈیٹا ہے وہ ایکسٹریکٹ ہوگا. اب وہ یاد ہے ہمیں یہاں پہ ہم نے پیکٹ ادھر ہم نے پیکٹ بنایا تھا, ادھر پیکٹ ہم نے بنایا تھا ڈیٹا پیکٹ سینڈ کرنے سے پہلے ڈیٹا کا. اب ریسیونگ اینڈ پہ کیا ہوگا, ریسیونگ اینڈ پہ جب ڈیٹا جب جو پیکٹ ہے وہ پہنچ جائے گا, ریسیونگ اینڈ پہ جب پیکٹ پہنچے گا تو کیا ہوگا, اس پیکٹ میں سے پہلے جو ڈیٹا ہے وہ ایکسٹریکٹ کیا جائے گا. جب ڈیٹا ایکسٹریکٹ ہو جائے گا اس کے بعد that data will be delivered to the final receiving process. Then that data will be delivered to the process. جب ڈیٹا اس کو ڈیلیور ہو گیا پھر جو سسٹم ہے وہ اپنی انیشیل کنڈیشن میں آ جائے گا. اب وہ جو سسٹم ہے وہ ادھر ہی ویٹ کر رہا ہے. اب ایٹ سے دوبارہ کوئی فنکشن یہاں پہ جو ریسیو آر ڈی ٹی ریسیو فنکشن کال ہوتی ہے تو پھر وہ پیکٹ کو ریسیو کرے گا, پھر یہ ڈیٹا ایکسٹریکٹ کرے گا, then again it will deliver to the process, receiving process. یہ ہے اس طرح کام کرتا ہے جو آپ کا فائنل اسٹیٹ مشین ہے. اب اسی طرح یہاں پہ بھی
جب لیٹ سے اوپر سے ایک اور کال آ گئی کسی اور فنکشن پروسیس کی کہ اس نے یہ ڈیٹا سینڈ کرنا ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کے لیے پہلے RDT کو سینڈ ہوگا. جب وہ جب یہ ایونٹ اکر کرے گا تو اس کے بعد اگینسٹ یہ ایکشن لیا جائے گا. کیا ایکشن ہے؟ میک پیکٹ جنریٹ کرو، پھر اس کے بعد اس پیکٹ کو UDT انڈرسکور سینڈ کے تھرو سینڈ کر دو ٹوورڈز دا ریسیونگ اینڈ. یہ ایسے. I hope this is a bit clear. اب اس کو میں یہی روکتا ہوں تو ابھی کیونکہ جو نیکسٹ سلائڈز ہیں وہ کافی کمپلیکس ہیں تو وہ کافی لمبی ویڈیو ہو جائے گی.